अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मुस्तनसर हुसैन तारड़ का सफ़रनामा हरामोश नाकाबिले फरामोश के 5वें हिस्से के साथ हाजिर हूँ। कलर कहार की रात में वेगन की बिल्ली मरती है। रात के 12 बजे पत्ता भी खड़के तो दिल मेरा धड़के। रात के 12 बजे हम शहर लाहौर से निकले। मोटर वे के मुसाफिर हुए। वेगन कदरे थम थम कर चलती थी, बेसुरी होती थी और ड्राइवर स्टीयरिंग पर यूं झुका हुआ था जैसे अभी सजदे में चला जाएगा। हम उस रात में बेहरा की कुर्बत में पहुँचे तो सरफराज मलिक अपनी कलफज़दा अकड़ाहट से बाहर आया और अपनी बिलोरी आंखें वाह करते हुए कहने लगा, हाजी साहब, ये हरामोश कितनी दूर है? अभी आया ही चाहता है। कलर कहार की चढ़ाई का आगाज़ हो गया। शब की स्याही में सामने से आती कारों की रोशनियां हमारे चेहरों के नकूश को बरहना करती गुजरती जाती थीं। हमारी वेगन हुंकती, थम थम कर रवां होती और फिर रुकती, होले होले हार गई। चढ़ाई पर चढ़ते हुए उसका दम यूं रुका कि फिर जारी न हुआ। उसके इंजन के नरखरे में से एक आखिरी सांस बरामद हुआ और वो मुर्दा हो गई। बाहर रात थी। मुखालिफ सिमत से आने वाली ट्रैफिक की रोशनियां शिप शिप हमारे नामुराद चेहरों पर से गुजरती थीं। हम सब उस शब में बेचारे हो गए, मजबूर और बेसहारे हो गए। हम तो तवक्को रखते थे कि ये बेसुरे इंजन वाली वेगन कहीं ना कहीं मुर्दा हो जाएगी, लेकिन वो जो ड्राइवर था वो बहुत ही हैरान हुआ। बाहर निकलकर बॉनेट खोलकर तादेर उसमें झांकता रहा। टायरों की हवा चेक की, बार बार उसे स्टार्ट करने की कोशिश की और जब इंजन में से एक फटफट होती और फिर वो मुर्दा हो जाती, उसने कहा, मेरा ख्याल है कि इंजन में कुछ गड़बड़ हो गई है, गर्म हो गया है। अब मंजर ये था कि निस शब के बाद का एक तारीख पहर था। कलर कहार की चढ़ाई पर हमारी वेगन साकित खड़ी थी और हम सब उसके बराबर में संगरेजों के एक बिस्तर पर इस्तराहत फरमाते थे और मच्छरों के गोल हम पर हमला हावर होते थे। ड्राइवर किसी करीबी नलके से पानी के डोल भर भर कर वेगन के अंदर उंडेलता था। हाजी साहब, सरफराज बोला, हरामोश कितनी दूर है? वो जो शबे जुल्मत थी उसमें संगरेजों पर लेटे हुए मैंने पहली बार अपने आप को मलामत की, लान तान की बौछार कर दी। 70 बरस के बूढ़े, आखिर तुम्हें चैन क्यों नहीं आता? तुम्हें रब का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने तुम्हें इन होलनाक ऑपरेशनों के बाद सेहत अता कर दी। क्यों नहीं पड़े रहते अपने नए घर की आसाइशों में और बकिया बूढ़ों की मानिंद? मान लो, कनात कर लो कि ये वो ज़माने नहीं रहे जब तुम तेहरान या काबुल के फुटपाथों पर अपना रुखसेक सिरहाने रख कर सो जाते थे, सुनो लीग का बर्फानी सेहरा पार कर गए थे। अब भुगतो, इस उम्र में गदागरों की मानिंद सड़क के किनारे पड़े हो और वो भी गई रात के अंधियारों में, गुजरती कारों और बसों की हेडलाइट्स में, जबकि वो कलर कहार की चढ़ाई पर होले होले हरकत कर रही हैं। उनके ड्राइवर जब एकदम तुम्हें शाहरा के किनारे पड़ा देखते होंगे तो उनकी तो जान निकल जाती होगी कि ये क्या है, कोई सफ़ेद बालों वाली चुड़ैल है जो कहीं पाताल में से बरामद होकर यहाँ आन पड़ी है। ये पहली मलामत थी। अज़ाबाद मैंने मुख्तलिफ मौक़ों पर अपने आप को मतून करना था, जिनका बयान आपकी खिदमत में पेश कर दिया जाएगा। वैसे मैं आपको एक भेद में शरीक करता हूँ। जैसे बरम्यूडा तिकोन के ऊपर परवास करने वाले जहाज एकदम शराब से गिरकर उसके भंवर में गायब हो जाते हैं, ऐसे ही कलर कहार की चढ़ाई भी मेरे लिए एक बरम्यूडा तिकोन थी। अभी कुछ बरस बेशतर इसी मकाम पर और तब भी हम शुमाल को जाते थे। ड्राइवर हकीम की वेगन की सांसें भी चढ़ाई पर उखड़ गई थीं। ये मकाम ही मनहूस था। कुछ देर बाद जब उस नातवा और नशई ड्राइवर ने वेगन को खूब खूब पानी पिलाया, कदरे ठंडा किया तो कहने लगा, मैं इसे यहाँ से सिर्फ 2 किलोमीटर के फासले पर वाक़े कलर कहार के क़याम व ताम कॉम्प्लेक्स तक पहले गियर में डालकर ले जाने की कोशिश करता हूँ। वहाँ एक वर्कशॉप भी है। या हम जानते हैं या हमारा रब जानता है कि हमने कैसे वो 2 किलोमीटर का फासला दम रोक कर तय किया कि कहीं दम लेने से वो नाहंजार वेगन दम ना दे दे। नसीम ने माहौल की कशीदगी कम करने की खातिर कोई लतीफ़ा सुनाने की कोशिश की तो सरफराज ने उसे डांटा।
چپ کر ماما، ہماری جان پر بنی ہوئی ہے اور تو لطیفے سناتا ہے اے دندان ساز۔ ملک، تو بھی تو ایک ایسا گجر ہے جو ماڈرن ہو گیا ہے اور اپنی بھینسوں کو سنگ مرمر کے فرش پر کھڑا کر کے ان کا دودھ دوہتا ہے۔ لو حاجی صاحب، ملک مجھ سے مخاطب ہوا، آج یہ آرائیں بھی ہمارے منہ کو آتے ہیں، اس سے بیشتر کے نسلی اور لسانی فسادات پھوٹ پڑتے۔ میں نے ان دونوں سے درخواست کی کہ پلیز یہاں نہیں، حراموش پہنچ جانے پر تم بے شک ایک دوسرے کو ہلاک کر دینا۔ لیکن حاجی صاحب، حراموش کتنی دور ہے؟ یہ کلر کہار کی جھیل کے پار ہے۔ کلر کہار کی قیام و طعام گاہ کی وسیع پارکنگ میں رات کے اس پہر بھی متعدد بسیں، ویگنیں اور کاریں ٹھہری ہوئی تھی۔ ورک شاپ میں اونگتے کسی مکینک نے صرف ہماری ویگن کو سونگھا اور کہا، یہ کہیں نہیں آنے جانے والی، یہ صرف جا سکتی ہے تو کباڑ خانے میں جا سکتی ہے۔ کیوں عاطف؟ کسی نے بہت شرمندہ ہوتے عاطف سے کہا، بندے بشر سے غلطی ہو جاتی ہے تو ہو گئی، لیکن آپ فکر نہ کریں، ابھی متبادل ٹرانسپورٹ کا بندوبست ہو جائے گا۔ اور اس متبادل ٹرانسپورٹ کا بندوبست کرنے کی خاطر وہ کون تھا جو موبائل کو کان سے لگائے باولا ہوا پھرتا تھا اور بار بار کہتا تھا، سوری تارڑ صاحب، دراصل ٹرانسپورٹ کے میرے جتنے بھی رابطے ہیں وہ سب کے سب ابھی سو رہے ہیں۔ رات کو عام لوگ سو ہی جاتے ہیں، جو ہی وہ بیدار ہوں گے اپنے موبائل فون چیک کریں گے تو فوری طور پر مجھ سے رابطہ کریں گے، اور پھر ایک ویگن نہیں، ایک شاندار نئی نویلی کوچ یہاں کلر کہار میں پہنچ جائے گی۔ آپ اس دوران ناشتہ کریں۔ اور وہ جو متبادل سواری کا انتظام کرنے کی خاطر باولا ہوا جاتا تھا وہ کون تھا؟ ڈاکٹر احسن تھا، جسے ہم نے پنڈی بھٹیا کی موٹر وے ایکسچینج سے پک کیا تھا۔ دراصل شمال کی برفیلی بلندیوں کا یہ لارڈ بائرن حراموش کی مہم کا سپہ سالار تھا۔ سارے بندوبست اور سر کے درد اس کے تھے، ہم نے کچھ بھی نہیں کرنا تھا، تصور حراموش کیے بیٹھے رہنا تھا۔ جسے سپیدہ سحر کہا جاتا ہے اس کے آثار روشن ہونے لگے تھے، اور مجھے خیال آیا کہ اس لمحے کلر کہار کی سرکنڈوں سے اٹی جھیل کے پانیوں میں سرکنڈوں میں روپوش وہ چار مرغابیاں بھی تو بیدار ہو رہی ہوں گی، جن کا خوشی سے کوئی تعلق نہیں۔ ہم نے ایک بے روح اور بے سواد سا ناشتہ کیا اور پھر انتظار کیا۔ ڈاکٹر احسن نے خوشخبری دی کہ ایک کوچ راول پنڈی سے روانہ ہو چکی ہے اور تقریباً 2 گھنٹے کے اندر اندر ہم اس کے اندر ہوں گے۔ حراموش مہم کے سب مہم جو بکھر گئے، آوارہ ہو گئے۔ تنویر خواجہ نے ایک جھاڑو بردار، جاروب کش وغیرہ کو روک کر کہا، بھائی جان، آپ کی چارپائی کرائے پر مل سکتی ہے، 200 روپے پیش کروں گا، اور اگر ایک میل سے اٹا تکیہ ہو تو مزید 100 روپے آپ کے ہوئے۔ میں ذرا کمر سیدھی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ کوئی بھلا مانس جاروب کش تھا، کہنے لگا، صاحب جی، اگر آپ نے کمر سیدھی کرنی ہے تو یہ غسل خانوں کے برابر میں ایک مسجد ہے، وہاں جا کر لیٹ جائیے۔ چنانچہ خواجہ فوری طور پر نہایت خوش عقیدہ مسلمان ہو گیا اور مسجد میں جا لیٹا، بلکہ اس کی چھت سے لٹکتے پنکھے کو فل اسپیڈ پر چلا کر جنت کے مزے لیتا اونگنے لگا۔ اس دوران لاہور سے اسے کسی فکر مند دوست کا فون آ گیا، خواجہ کہاں ہو؟ حراموش پہنچ گئے ہو؟ کہاں ہو؟ خواجہ نے کہا، ابھی ایک چوڑے کی چارپائی پر سونے کی تیاری کر رہا تھا، پھر پہلی بار ایک مسجد کی پاکیزگی کی وقت سے آشنا ہوا۔ حراموش تو نہیں، کلر کہار کی ایک مسجد کے صحن میں پنکھا فل اسپیڈ کیے اونگ رہا ہوں۔ سپیدہ سحر تحلیل ہوا، ایک زرد روشنی، سرسوں کے ایک کھیت کی زرد روشنی کلر کہار پر اترنے لگی، اور تب ہر شے زرد ہو گئی۔ ہم سب کے چہرے، پریشان اور بے گھر چہرے، جھیل کے سرکنڈوں میں بیدار ہونے والی مرغابیوں کے پر اور ان کی چونچیں، ایک زرد اوڑھنی جو کہ ابھرتے سورج کی تمازت میں سے گھل کر اس کے رنگ میں رنگی گئی تھی، سویر کی روشنی میں اڑتی پھرتی تھی، اور اس کلر کہاری سویر میں اس زرد اوڑھنی میں رنگا ہوا میرے بیٹے سمیر کا چہرہ ظاہر ہوا۔ وہ اپنے ایک دوست کے ہمراہ ویتنام میں اپنی پوسٹنگ کے حوالے سے وزارت خارجہ کے کچھ اہلکاروں سے ملاقات کرنے کے لیے اسلام آباد جا رہا تھا۔ وہ کلر کہار میں اپنے ابا جی کو یوں بیکار پڑے دیکھ کر بہت جذباتی ہو گیا۔ ابا! اور اس دوران ڈاکٹر احسن کے رابطے رنگ لائے۔
ایک نئی نویلی شرمیلی کوچ کلر کہار کے کناروں پر آ کر رک گئی، اور یہ ہمارے لیے اگرچہ اس کا کرایہ ایک بادشاہ کے تاوان کے برابر تھا، پر ہم یہاں سے فرار ہونے کے لیے اپنا سب سرمایہ لٹا سکتے تھے۔ سمیر نے میرا رخسیک اپنے کاندھوں پر اٹھا کر کوچ میں منتقل کیا اور پھر مطمئن ہو کر بائے بائے ابا کہہ کر اسلام آباد کی جانب سفر کر گیا۔ دوستو، یہ تھا مستنصر حسین تارڑ کا سفر نامہ فراموش ناقابل فراموش کا 5واں حصہ۔ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے، اور ہاں، گھنٹی کا بٹن بھی ضرور دبا دیجیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔